Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुशामदीद। एक चाइना से अभी तक कोरोना केस पाकिस्तान में नहीं आया। किसी जर्नैल से सवाल पूछो तो कौमी सलामती के ऊपर हमला। अब मैंने इनके पीछे जाना, अपना ना लायकी को छुपाना, अपना मुआशी दहशत गर्दी को छुपाना। उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहाँ। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा आज, सना कादिर, कौकब फारूकी, नरगिस ज़ुल्फ़िकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदेद। मैं हूं वकार हुसैन। सबसे पहले नज़र डालते हैं न्यूज़ हेडलाइंस पर। कोरोना वायरस ने मजीद 46 जिंदगियों का खात्मा कर दिया, जबकि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 1119 नए मरीज सामने आ गए। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का इस्तेमाल वाहिद ऑप्शन है। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को इंतखाबी अमल में लाजमन शरीक बनाएंगे। लोगों की जेब खाली है तो बजट जाली है। शहबाज शरीफ कहते हैं कि बजट तकरीर के दौरान हंगामा आरई अफसोसनाक है, पूरी दुनिया में गलत पैगाम दिया गया। अदालतों के रिकॉर्ड रूम्स एमक्यूएम के कारनामों से भरे हुए हैं। सईद गनी कहते हैं कि एमक्यूएम को अपनी जिल्लत पर गौर करना चाहिए। पीटीआई के साबिक रहनुमा सरदार अजीज पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए। ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्सॉर्प्शन, और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से खरीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें www.greenish.com। कोरोना वायरस से 46 अफराद जान बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 21,874 हो गई है। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 9,45,184 हो गई। इस हवाले से मजीद जानते हैं। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1119 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 3,44,474, सिंध में 3,29,279, खैबर पख्तूनख्वा में 1,36,474, बलूचिस्तान में 26,409, गिलगित बल्तिस्तान में 5,745, इस्लामाबाद में 82,253, जबकि आज़ाद कश्मीर में 19,844 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 1,39,71,689 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 37,196 नए टेस्ट किए गए। अब तक 8,87,095 मरीज सेहतियाब हो चुके हैं, जबकि 2,494 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 46 अफराद जाबहक हुए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 21,874 हो गई। पंजाब में 10,586, सिंध में 5,292, खैबर पख्तूनख्वा में 4,247, इस्लामाबाद में 773, बलूचिस्तान में 297, गिलगित बल्तिस्तान में 108 और आज़ाद कश्मीर में 571 मरीज जान से हाथ धो बैठे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने हिदायत की है कि इंतखाबी इस्लाहात, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को हक के राय दही का अमल जल्द मुकम्मल किया जाए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुल्क का असासा है, उनको इंतखाबी अमल में लाजमन शरीक बनाएंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत इजलास में मुल्क में इंतखाबी अमल में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इस्तेमाल पर ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आज़म इमरान खान ने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इंतखाबी अमल में इस्तेमाल में शफाफियत और तमाम आइनी तकाज़ों को पूरा करने की हिदायत देते हुए अपने अज़म का अदा किया कि मौजूदा हुकूमत मुल्क के इंतखाबी अमल में शफाफियत यकीनी बनाने के हवाले से पुरअज़म है। वज़ीर आज़म ने कहा कि इंतखाबी अमल में धांधली रोकने और शफाफियत को यकीनी बनाने के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का इस्तेमाल वाहिद ऑप्शन है। ओवरसीज पाकिस्तानी मुल्क का असासा है, उनको इंतखाबी अमल में लाजमन शरीक बनाएंगे। इंतखाबी इस्लाहात, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग और ओवरसीज पाकिस्तानियों को हक के राय दही का अमल जल्द मुकम्मल किया जाए। कायद हिज़्ब इख्तिलाफ़ शहबाज शरीफ ने कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए कहा है कि 22 करोड़ आवाम ने हमें नुमाइंदगी के लिए सिवान में भेजा। कौमी असम्बली इजलास का रोज़ाना का खर्च करोड़ों रुपए है, एक एक पाई आवाम और मुल्क की अमानत है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے کہا ہے کہ بجٹ تقریر کے دوران ہنگامہ آرائی افسوسناک ہے، پوری دنیا میں غلط پیغام گیا، بجٹ کے ہر صفحے پر مہنگائی مہنگائی اور مہنگائی، لوگوں کی جیب خالی ہے تو بجٹ جعلی ہے۔ کہ ہمارا یہ فیصلہ تھا اپوزیشن کا کہ ہم یہاں پر بات کریں گے، ہماری بات سنی جائے گی، تو ہم ٹریجری بینچز پہ بیٹھے ان کی بھی بات سنیں گے، لیکن بہرحال جو ہوا جناب اسپیکر، نہ صرف پورے پاکستان بلکہ پوری دنیا میں ایک بہت غلط پیغام گیا۔ قائد حزب اختلاف شہباز شریف نے قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ 22 کروڑ عوام نے ہمیں نمائندگی کے لیے اس ایوان میں بھیجا، ایوان میں جو ہوا وہ انتہائی افسوسناک تھا، قومی اسمبلی اجلاس کا روزانہ کا خرچ کروڑوں روپے ہے، ایک ایک پائی عوام اور ملک کی امانت ہے، حالیہ دنوں میں جو قانون سازی ہوئی وہ آئین کے مطابق نہیں، بلڈوز قانون سازی کو ہم نے سینٹ میں جا کر روکا۔ یہ ایوان جناب اسپیکر، بشمول آپ کے اور پورے اس ہاؤس میں، ہر دن کا خرچہ تقریباً کروڑوں روپے کا خرچہ ہے، جو کہ اس ملک کے غریب عوام کی پونجی سے یہ ایوان کے اخراجات اٹھائے جاتے ہیں۔ اس کے لیے جناب اسپیکر، یہاں پر ایک ایک لمحہ یہ عوام کی امانت ہے، ایک ایک پائی اس ملک کی امانت ہے، اگر ہم ان وسائل کو ہم امانت جان کر اپنا فرض ادا نہیں کرتے تو میں سمجھتا ہوں کہ وی آر ناٹ فیئر ٹو آر سیلف اینڈ ٹو دا پیپل آف پاکستان۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ عوام کی جیب خالی ہے تو یہ بجٹ جعلی ہے، غریب عوام کے لیے ایک روٹی آدھی ہو چکی، لوگ بچوں کی فیس ادا نہیں کر سکتے، کئی اسکول چھوڑ گئے، 3 سال کے دوران پاکستان میں مفلسی اور غربت نے جگہ لی، وزیر خزانہ کی بجٹ تقریر میں ہر صفحے پر مہنگائی مہنگائی لکھا تھا، بجٹ تقریر کے ہر صفحے پر بدحالی اور غربت لکھا تھا، اس کے نتیجے میں غریب کی ایک روٹی آدھی ہو چکی ہے۔ جناب اسپیکر، لوگوں نے مجبور ہو کر اپنے بچوں کی چونکہ فیسیں ادا نہیں کر سکتے، سکول چھوٹ گئے ہیں، اس ایئر کنڈیشن ہاؤس میں میں اور آپ شاید ان حالات کا صحیح طور پر اندازہ نہیں کر سکتے جو کہ پاکستان کے طول و عرض میں، چاہے وہ مہران کی وادیاں ہوں یا پنجاب کے میدان ہوں یا کے پی کے پہاڑ ہوں یا بلوچستان کے سنگلاخ پہاڑ ہوں، اس سے تو جناب اسپیکر وہ وزیر تعلیم سندھ سعید غنی کا کہنا ہے کہ جو گل ایم کیو ایم نے شہر میں کھلائے وہ ہم نہیں کھلا سکتے، ہم نے کراچی میں ضمنی انتخاب جیتا ہے اور اپنے ووٹ بینک میں اضافہ کیا ہے، اب بلدیاتی اور عام انتخابات میں پیپلز پارٹی کراچی سے بڑی پارٹی بن کر سامنے آئے گی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کراچی میں پی ٹی آئی چھوڑ کر پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے والے سردار عزیز کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے صوبائی وزیر سعید غنی نے کہا کہ جن علاقوں سے ایم کیو ایم کو 80,000 ووٹ ملتے تھے آج 5,000 ووٹ ملے، انہوں نے پارک سڑکوں اور نالوں پر تجاوزات قائم کرائی ہیں، چیف جسٹس صاحب صحیح کہتے ہیں کراچی میں قبضے ہوئے ہیں۔ کہ جو کچھ چیف جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں کہ کراچی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے ماضی میں، بالکل ہوئی ہے، کراچی میں ایمینٹی پلاٹ پر قبضے ہوئے ہیں، بالکل ہوئے ہیں، کراچی میں لوگوں کو غلط طور پہ آباد کرایا گیا، بالکل کرایا گیا ہے۔ تو میری تو گزارش یہ ہے کہ جن جن لوگوں نے یہ کام کیے ہیں، چاہے وہ سیاسی لوگ ہیں چاہے وہ غیر سیاسی لوگ ہیں، سرکاری افسر ہیں، ان کے خلاف بالکل وہ کارروائی کا فیصلہ کریں۔ سعید غنی نے کہا کہ پیپلز پارٹی نے کراچی میں جو کام شروع کیے ہیں اس کے نتائج آپ کے سامنے آئے ہیں، ہم ایم کیو ایم کی جیسی قتل و غارت گری اور بدامنی فالو نہیں کر سکتے، کوئی سیاسی حکومت یہ نہیں کر سکتی کہ ہزاروں لوگوں کو بے گھر کر دے، جب قبضے ہو جاتے ہیں اور گھر بن جاتے ہیں پھر انہیں اٹھانا آسان نہیں ہوتا۔ علادین پر بنی مارکیٹ کے متاثرین کو پہلے سیٹل ہونے کے لیے وقت دینا چاہیے۔ عدالت کا فیصلہ آتا ہے، ادارے جو ہیں وہ اس پہ کام کرتے ہیں، اس پہ کاروائی ہوتی ہے، جس طرح کل آپ نے دیکھا پروین اینڈ پہ بھی ہوا، علادین پارک پر بھی ہوا۔ مزید خبریں بھی بلٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔ سبسکرائب ٹیگ ٹی وی یوٹیوب چینل اینڈ پریس دا نوٹیفیکیشن بٹن۔